बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में एक तूफ़ान सा आया हुआ है। हर रोज़ ऐसी मेजर डेवलपमेंट्स हो जाती हैं जिनसे पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा मुकम्मल तौर पर तब्दील नज़र आता है। ऐसी ही डेवलपमेंट्स आज भी हुई। तो आज की डेवलपमेंट्स में जो मेजर चेंज थी वो ये कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इलेक्शन से पहले कोई इत्तेहाद होने जा रहा है। इस बारे में तफसील से बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे नैब के ऑपरेशन की और शरीफ ख़ानदान की। शरीफ ख़ानदान भगदड़ का शिकार है, कुछ भाग रहे हैं, कुछ भाग गए हैं, नवाज शरीफ के आने के प्लान तब्दील हो रहे हैं। तो वो एक बहुत ही मुश्किल सी सिचुएशन में नज़र आ रहे हैं। इसकी तफसीलात से भी आपको आगाह करेंगे और आखिर में बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की, जिसने इलेक्शन की आज एक तारीख दे दी है और पाकिस्तान की अदलिया के लिए एक नया इम्तिहान खड़ा कर दिया है। इन सब डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले मैं कहना चाहूँगा अपने नए आने वाले नाजरीन को कि अगर वो चाहें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उन्हें वीडियो पसंद आए तो ये लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो ज़रूर ही आगाह करें। नाजरीन, अब सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के जो नज़र आ रहा है कि शायद उनमें कोई इल्हाक होने जा रहा है, कोई इत्तेहाद होने जा रहा है। इस बारे में हम पहले इमरान खान की बात करते हैं कि इमरान खान साहब तो एक अपनी लीगल मुश्किलात उनकी सबके सामने हैं, उनकी पार्टी पर क्रैकडाउन भी सबके सामने है, उनसे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सलूक हो रहा है वो भी हमारे सामने है। जिस सलूक की मैं बात कर रहा हूँ वो ये है कि जब इमरान खान कोई भी एप्लीकेशन लेके पाकिस्तान की हाई कोर्ट इस्लामाबाद में जा रहे हैं तो वहाँ पर फैसले बस महफूज किए जा रहे हैं, ना उनको रिलीफ दिया जा रहा है और ना ही उनके खिलाफ कोई बात की जा रही है। इस बात का इशारा उसकी तरफ भी हो सकता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो नेगोशिएशंस शायद जारी हैं, जो बातचीत कर रही है इस मामले में, जो जो दुरानी साहब हैं जो मुशर्रफ के ज़माने में वज़ीर इत्तलात थे, उनकी दोबारा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात हुई है। इससे पहले भी वो एक बार मुलाकात कर चुके हैं और इस मुलाकात के हवाले से ये बता रहे थे कि ये मुलाकात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो पावरफुल हल्के हैं उनमें जो फुकदान है ट्रस्ट का, उसको ख़त्म करने के लिए है, अफ़ाम तफ़हीम से मामलात को दुरुस्त करने के लिए, वो प्रोसेस शुरू करने के लिए ये मुलाकात हुई। उसके बाद दुरानी साहब ने अस्करी क़यादत से भी मुलाकात की और अब वापस अब उनकी प्रेसिडेंट से मुलाकात भी हो रही है। और दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ फैसले महफूज किए जा रहे हैं, उन्हें कोई रिलीफ भी नहीं मिल रहा, उनको कोई उनके खिलाफ भी फैसले नहीं कर रही पाकिस्तान की जो हाई कोर्ट इस्लामाबाद है। पर उसमें वो जो कहावत है कि जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड, वो मंजरनामे पर बात आती है, क्योंकि इमरान खान साहब ने पहले ये दरख्वास्त दी थी कि अटक जेल में उनका केस ना सुना जाए, उस पर फैसला महफूज कर लिया गया। फिर उन्होंने कहा कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब उनका जो मुकदमा है वो सुन नहीं सकते, वो फैसला भी महफूज हो गया। उसके बाद खान साहब ने ये दरख्वास्त की कि उनको अटक से अडयाला मुंतकिल किया जाए, उस पर भी फैसला महफूज हुआ। फिर इमरान खान साहब ने ये भी एप्लीकेशन दी कि उनके सारे जो फैसले महफूज किए जा रहे हैं इसलिए इसके उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, उस पर भी अभी तक फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं दिया। तो एक तरफ तो खान साहब के खिलाफ ऑपरेशन बड़ा स्ट्रिक्टली जारी है, कल उन पर एक बगावत का मुकदमा भी बना दिया गया है 9 मई के हवाले से। तो उन पर जो ऑपरेशन की जो स्ट्रिक्टनेस है, उन पर जो क्रैकडाउन की स्ट्रिक्टनेस, उसमें कमी नहीं आ रही, यानी ऊपर पूरे ज़ोर से डंडा चल रहा है। और दूसरी तरफ दुरानी साहब प्रेसिडेंट साहब से मिल भी रहे हैं और एक बैक चैनल नेगोशिएशंस भी हैं। तो एक तरफ क्रैकडाउन है, दूसरी तरफ बातचीत है। अब ये मामला किस तरफ ख़त्म होगा, कैसे ख़त्म होगा, इसका नतीजा क्या निकलेगा, और ये जब फैसले महफूज हैं ये कब आवाम के सामने रखे जाएंगे, कब इमरान खान को ये फैसले दे दिए जाएंगे, ये भी आने वाले कुछ दिनों में हमें पता चलेगा। अब दूसरी तरफ बात करते हैं पीपल्स पार्टी की। पीपल्स पार्टी में पता है कि पीडीएम की हुकूमत में शामिल थी, बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज इंजॉय की। जो बिलावल भुट्टो साहब थे वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने कई गैर मुल्की दौरे भी किए और एक अपनी वो लॉबिंग करते हुए नज़र आ रहे थे, अपनी पॉलिटिकल करियर के अपने आप को एक इंट्रोड्यूस कराते हुए नज़र आ रहे थे। तो उन्होंने इन 16 महीने का भरपूर फ़ायदा उठाया और सारा मलबा जो है वो मुस्लिम लीग नून पर गिर रहा है। अब वो उनकी जो स्ट्रेटजी है कि मलबे को नून पे गिराया जाए, उसका उन्होंने एक एडवांस स्टेज पे आ गए हैं। उन्होंने अपनी जो इस मामले में जो कार्रवाइयाँ हैं वो मज़ीद तेज़ कर दी हैं और वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट रवैया उनका नज़र आता है। पहले बिलावल भुट्टो साहब ने 90 दिन में इंतखाबात कराने की फरमाइश कर दी और उसके बाद अब जो है आज शेरी रहमान साहिबा का एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का बयान आया है। बल्कि उनके 2-3 लीडरों के ऐसे बयान आए हैं जिनसे मालूम होता है कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट तो जा ही रहे हैं, दूसरी तरफ वो पीटीआई के भी हमें क्लोज होते हुए नज़र आ रहे हैं और पीटीआई के क्लोज होना चाहते हैं, या वो ये ऐसी बात उनके उनके दिल में है, कोई ख्वाहिश है कि पीटीआई से
اتحاد کر لیا جائے، کیونکہ یہ بات تو تمام سرویز میں آ رہی ہے کہ زیادہ تر عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، عمران خان کے نظریے اور اس کے بیانیے پر قائم ہے۔ اس کا ہمیں جو پروف ہے وہ ہمیں جو پشاور میں الیکشن ہوئے، جو ایبٹ آباد میں الیکشن ہوئے اور اس کے بعد جو استور میں الیکشن ہوئے، ان تینوں میں پاکستان تحریک انصاف کو بڑی کامیابی ہوئی، جبکہ ان کے اس ٹائم لیڈر بھی موجود نہیں تھے۔ عمران خان صاحب خود بھی جیل میں تھے، کوئی کیمپین بھی نہیں کر سکے، پھر بھی پی ٹی آئی کو شاندار کامیابی ہوئی ان 3 الیکشنز میں۔ یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ عوام پی ٹی آئی کے صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اور جو سرویز کی رپورٹس ہیں وہ بھی ساری عمران خان صاحب کے حق میں آ رہی ہیں۔ تو پیپلز پارٹی یہ بات شاید اب سمجھ گئی ہے کہ اپنے آپ کو اگر وہ پی ٹی آئی کے قریب کریں گے پیپلز پارٹی والے، تو پھر ہی ان کا شاید کوئی دال گل سکے اور الیکشن میں وہ جو ان کے پاس سندھ رہ گیا ہے وہ اس کو اپنی اجارہ داری وہاں پر قائم رکھ سکیں۔ دوسری طرف ان کے خلاف ایک بڑا آپریشن بھی شروع ہو گیا ہے، ان کے 1000 سے زائد لوگوں کو نو فلائی لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے، اور اب نیب کے جو ترامیم ریجیکٹ ہوئی ہیں، اس کے بعد جو ریفرنسز ان کے خلاف کھل گئے ہیں وہ بھی بڑی اہمیت کے حامل ہیں، بڑے ہی بہت بڑی اماؤنٹس کے، جس میں وہ بے نامی اکاؤنٹس تھے، اور اس کے علاوہ جو زرداری صاحب ہیں، شرجیل میمن صاحب ہیں، تمام کافی ساری لیڈرشپ کے خلاف ریفرنسز بھی کھول دیے گئے ہیں۔ اور دوسری طرف اب شیری رحمان صاحبہ فرماتی ہیں کہ خان صاحب کو 9 مئی میں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، 9 مئی کے معاملے میں ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو الیکشن سے دور کیا جا سکے۔ یہ تھی ان کے بیان کی جسٹ، یعنی وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران صاحب کو 9 مئی میں پھنسایا جا رہا ہے اور انہیں الیکشن سے دور رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بڑا میجر بیان ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک بہت ہی سینئر لیڈر کی طرف سے۔ اس سے ان کا آپ مائنڈ سیٹ سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ اپنے آپ کو، پہلے تو وہ آفیشلی طور پر اپنے آپ کو پی ڈی ایم سے دور تو کر ہی چکے تھے، اب وہ اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے نزدیک کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ چند صاحب کا بیان بھی گزشتہ دنوں ہمارے سامنے آیا، جس میں وہ کہنے لگے کہ خان صاحب کے حوالے سے قانون اپنے تقاضے پورے نہیں کر رہا۔ تو چند صاحب کا بیان بھی آ گیا، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی راستے پر چل گئی ہے، اور دوسرا پرو پی ٹی آئی راستے پر بھی چل گئی ہے، اور یہ ان کی ایک نئی اسٹریٹجی ہے جس پہ وہ کام کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عوام اس کو کتنا ایکسیپٹ کرے گی، پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز اس کو کتنا ایکسیپٹ کریں گے اگر کوئی آفیشلی چیز ایسے اتحاد کی چلتی ہے، کیونکہ عوام جو ہے وہ بڑی باشعور ہو گئی ہے۔ عوام یہ سمجھتی ہے کہ یہ لوگ 2 دن پہلے ایک حکومت میں تھے، اور تمام عوام دشمن جو اقدامات اٹھائے گئے ان میں برابر کے حصے دار تھے، کبھی ہر کیبنٹ کی میٹنگ میں موجود تھے، آئی ایم ایف سے جو نیگوسیشنز ہو رہی تھی اس میں یہ لوگ موجود تھے، اور اب جب باہر آئے ہیں، اقتدار ختم ہوا ہے، تو ایک دم گرگٹ کی طرح بدل گئے ہیں اور اپنے آپ کو اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہنا شروع کر دیا ہے۔ یہ ان کا چورن بکے گا یا نہیں، عوام اس چیز کو بائے کرے گی یا نہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، اس کے بعد اب بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی، نواز شریف کی اور ان کے خاندان کی۔ نیب میں ان کے خلاف بھی بڑے ہی امپورٹنٹ کیسز کھل گئے ہیں۔ نیب نے اپنی جو کاروائیاں ہیں وہ بہت تیز کر دی ہیں، ٹرکس بڑے ہوئے ایویڈنسز کے جا رہے ہیں۔ انہوں نے حساس اداروں سے انویسٹیگیٹرز بھی اور مانگ لیے ہیں، انہوں نے مزید ججز کی بھی ریکویسٹ کر دی ہے۔ سو نیب ایک پورے مکمل آپریشن کی تیاری میں ہے، اور ریفرنسز تو کافی سارے عدالتوں میں پہنچ بھی چکے ہیں۔ اس میں بڑے ہی امپورٹنٹ کیسز، جس میں بے نامی کے کیس تھے، بے نامی اکاؤنٹس کے کیسز تھے، سلمان، حمزہ، مریم، نواز شریف اور بھی لیڈران، سعد رفیق جیسے جو مین لیڈران ہیں، سب کے ریفرنسز ان میں شامل ہیں۔ اور اب مسلم لیگ نون کافی پریشان دکھائی دیتی ہے۔ جو پہلے وہ ان کو امیدیں تھیں کہ وہ بس آئیں گے اور ان کو حکومت مل جائے گی، اور جو قاضی صاحب ہیں وہ بھی جب آ جائیں گے تو سارے فیصلے ان کے حق میں شروع ہو جائیں گے، مگر ایسا کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ جو گھڑے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کھودے تھے اس میں وہ خود ہی گرتے نظر آ رہے ہیں۔ توشخانہ کیس کی مثال ہمارے سامنے ہے، ایک کیس عمران خان پر بنا توشخانہ کا، مگر ان کے جو لیڈران ہیں، نواز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف، میں کئی کیسز کھل گئے ہیں توشخانہ کے، اس میں گاڑیوں کے مسائل ہیں اور کافی سارے مسائل ہیں۔ انہوں نے رولز اپنے لیے ریلیکس کیے اور گاڑیاں وغیرہ سارے اپنے لیے بائی کی، مگر رولز کو پرسن اسپیسیفک کر کے اپنے مقصد کے لیے صرف کسی رول کو نرم کرنا اور پھر اس کا فائدہ اٹھانا، یہ بھی قانوناً ایک جرم ہے، اس کی بھی آئین میں اجازت نہیں دی جاتی۔ نواز شریف صاحب کا پہلے پروگرام تھا کہ وہ ایئرپورٹ پر آئیں گے اور لاکھوں لوگ ان کا استقبال کریں گے۔ اس حوالے سے پوری ڈیوٹیز بھی لگ گئی تھی، جو ان کے پرانے ایم پی ایم این ایز تھے پورے ضلعوں سے، سب نے گاڑیاں لانی تھی، بندے لانے تھے، مگر سرویز جو آئے انہوں نے نواز شریف کے جو پلانز ہیں ان کو ملیا میٹ کر دیا، اور ان سرویز سے وہ پریشان اور حیران ہو گئے کہ عوام تو صرف عمران خان کو ہی چاہتی ہے، جو عوام ہے وہ تو پی ٹی آئی کو اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے۔ تو یہ لوگ اس بات سے گھبرا گئے کہ شاید جو ایئرپورٹ پر ہے وہ کوئی ان کو لینے ہی نہ آئے،
اور جب وہ ایئرپورٹ سے مینار پاکستان جا رہے ہوں گے تو شاید رستے میں ان کو لوگ برا بھلا بھی کہنا شروع کر دیں اور پی ٹی آئی کے لوگ اکٹھے ہو کے ان کے خلاف نعرے بازی شروع کر دیں. اس لیے اب جو پروگرام بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ وہاں سے ایئرپورٹ سے جہاز میں بیٹھیں گے ایک ہیلی کاپٹر میں اور سیدھا جو ہے وہ مینار پاکستان آ جائیں گے. اب اس پلان میں بھی کوئی تبدیلی آ سکتی ہے نہیں، یہ بھی ہمیں وقت بتائے گا، کیونکہ نیب کے جو معاملات ہیں وہ ان کے خلاف جا رہے ہیں، ریفرنسز کھل گئے ہیں، مریم نواز ملک چھوڑ کر چلی گئی ہیں، شہباز شریف بھی اب پوری تیاری میں ہے واپس لندن جانے کی. تو اب نواز اس تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا نواز شریف اتنی جرت کریں گے کہ وہ پاکستان آئیں یا نہیں؟ اب اس میں اہم پیش رفت جو الیکشن کمیشن کی طرف سے ہے وہ اس کا بھی اس میں ایک بڑا عمل دخل ہے. الیکشن کمیشن نے آج آخری اینڈ آف جنوری کی تاریخ دے دی ہے الیکشنز کے لیے. انہوں نے کہا کہ 27 ستمبر کو وہ حلقہ بندیاں مکمل کریں گے، اعتراضات کے بعد 30 نومبر کو فائنل اپنا وہ اسکیجول جاری کر دیں گے اور اینڈ آف جنوری میں الیکشن ہو جائیں گے. اگر اب اینڈ آف جنوری میں الیکشن ہوتے ہیں تو نواز شریف کا ابھی پاکستان آنا ان کی پارٹی کے لیے اور کمپین کرنے کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے. تو اب نواز شریف کے مشکل حالات میں اپنی پارٹی کے لیے، اپنی سیاست کے لیے اتنا دلیرانہ قدم اٹھائیں گے، یا جو ان کا پہلے جیسا ریکارڈ ہے کہ وہ ڈیل کر کے بھاگ جاتے ہیں اور جب تک ان کو 100% انشورنس نہیں ہوتی وہ پاکستان نہیں آتی، وہ کبھی نہیں آتے. تو اب یہ بال تو نواز شریف اور مسلم لیگ نون کے کورٹ میں ہے. ناظرین، یہ تھیں آج تک کی ڈیولپمنٹس. یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.